أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. Nah.
بسم الله الرحمن الرحيم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاضرین گرامی قدر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اے آر وائی کیو ٹی وی کے زیر اہتمام سالانہ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خصوصی طور پر کاسموپولیٹن سوسائٹی کراچی سے براہ راست پوری دنیا میں نشر کی جا رہی ہے۔ تلاوت کلام الرحمان سے باقاعدہ طور پر اس محفل کا آغاز ہوا۔ قرآن کریم کی تلاوت اور آیات بینات کا انتخاب اتنا خوبصورت تھا کہ محسوس ہو رہا تھا کہ قرآن سے نعتگوئی ہو رہی ہے، اور قرآن میں جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان اقدس میں آیات ہیں ان کا حوالہ قاری نعمان نعیمی نے بہت خوبصورت انداز میں اپنی تلاوت کے ذریعے کیا۔ پہلا حوالہ یہ آیا، قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ، کہ آپ فرما دیجئے کہ جب تمہارے پاس اللہ کی رحمت اور اس کا فضل آ جائے تو خوشی کا اظہار کیا کرو، اور یہ اس سے بہتر ہے، هُوَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ، یہ اس سے بہتر ہے جو تم جمع کر کے رکھتے ہو۔ دوسرا حوالہ قاری صاحب نے خوبصورت انداز میں، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، یہ آیہ مبارکہ پڑھ کر کیا کہ آپ کو تمام جہانوں کے لیے اللہ رب کریم نے رحمت بنا کر بھیجا۔ اور تیسرا حوالہ، انتہائی مضبوط حوالہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ختم نبوت کے حوالے سے، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں لیکن وہ اللہ کے رسول اور آخری نبی ہیں۔ تو الحمدللہ یہ تینوں مضامین بہت خوبصورت انداز میں قاری صاحب نے تلاوت میں شامل کیے۔ اللہ تعالیٰ ان کا پڑھنا آپ کا اور ہمارا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ آج کی اس محفل مقدسہ میں ممتاز و معروف شخصیت، صاحبزادہ والا شان حضرت حسان حسیب الرحمان صاحب کا خصوصی خطاب ہے جو کہ سجادہ نشین ہے دربار عالیہ محمدیہ عیدگاہ شریف، اور اس کے ساتھ ساتھ عالم اسلام کے ممتاز و معروف شناخہ حضرات سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں اپنی عقیدتیں اور محبتیں نظر کریں گے۔ میرے ساتھی کمپیئر سلمان گل نورانی انشاءاللہ، اور میں اس محفل میں آپ کے ساتھ ساتھ رہیں گے، اور گاہے بگاہے مختلف مہمانان گرامی کو آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے۔ تلاوت کلام الرحمان کے بعد حمد رب جلیل، اور وہ شناخہ کہ جو بہت خوشگلو اور بہت باصلاحیت شناخہ ہے ماشاءاللہ، اے آر وائی کیو ٹی وی پر آپ انہیں دیکھتے ہیں پسند کرتے ہیں، میری مراد حسن رضا عزیر عزیزی دانیال شیخ اور ثقلین رشید سے ہے کہ وہ اللہ رب کریم کی بارگاہ میں ہدیہ حمد اور بارگاہ ختم مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اپنی عقیدتیں نظر کرنے کی سعادت حاصل کریں، کہ جب آیا آنکھ سے نہ آیا آنکھ سے جب تو نظر تو دل سے پہچانا، نہ آیا آنکھ سے جب تو نظر تو دل سے پہچانا، تیری پہچان مشکل تھی بڑی مشکل سے پہچانا، تیری پہچان مشکل تھی بڑی مشکل سے پہچانا، کسی کی آنکھ روشن ہے کسی کا دل منور ہے، کسی کی آنکھ روشن ہے کسی کا دل منور ہے، کسی نے آنکھ سے دیکھا کسی نے دل سے پہچانا، کسی نے آنکھ سے دیکھا کسی نے آنکھ سے دیکھا، اور کسی دیکھا کہ وہ مجھے بندہ حاجت نہیں بننے دیتا، وہ مجھے بندہ حاجت نہیں بننے دیتا، طلب زر کو ضرورت نہیں بننے دیتا، طلب زر کو ضرورت نہیں بننے دیتا، اپنے پیارے کے لیے پھول کھلا دیتا ہے، اپنے پیارے کے لیے پھول کھلا دیتا ہے، آگ کو باعث زحمت نہیں بننے دیتا، آگ کو باعث زحمت نہیں بننے دیتا، وہ مجھے بندہ حاجت نہیں بننے دیتا، طلب زر کو ضرورت نہیں بننے دیتا۔
सनाखा हजरात बारगाह रब्बुल इज्जत में हदिया हम्द और बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अपनी अकीदत मोहब्बत नजर करेंगे। हाजरीन से गुजारिश है कि मिस्रे आप तक पहुंच रहे हैं और ये हवाओं के दोष पर जब ये महफिल पूरी दुनिया में नशर की जा रही है तो आप तो बहुत इस महफिल के करीब हैं, इस महफिल का हिस्सा हैं। सुभान अल्लाह और माशाल्लाह की सदाएं बुलंद करते रहें और अपने नामा आमाल में नेकियों का इजाफा करते रहें। Oh,
जैसे रोजे जजाए है वैसे ही जैसे बाबे आता एक है वैसे ही जैसे सदा होता एक है वैसे ही मत ना फरमाइए भीख लेने मदीने चले जाइए कोई देखता है तो सामने लाइए कौन देता है तेरे को वो जागिए को रजा मुझका दीजे के है फलियों जवानी
ताए Shri Ram, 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 Shri Ram,